دس کلام کو. میں ہوں قادری سنی ٹن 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 میں ہوں قادری سنی ٹن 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 میں ہوں قادری سنی ٹن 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 ٹن. سنی لوگوں کو عوام لوگوں کو اس سے تکلیف ہے, ان سے مدد پاؤں اور اس سے اب میرا کوئی تعلق ہی نہیں. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا دوست امتیاز علی اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو انفو ٹیک یوٹیوب چینل. دوستو آج کی ویڈیو جو ہم آپ کے لیے لے کے رہے ہیں یہ ٹیک یا کسی بھی انفارمیشن ویڈیو کے حوالے سے نہیں ہے. یہ ویڈیو ہے اسلامک. اسلامک مطلب آج ہم ایک ایشو پر بات اٹھانا چاہیں گے, ایک بات کہنا چاہیں گے ایک ایشو پہ جو کہ آج کے بہت ٹرینڈنگ ہے, بہت لوگوں کو کی نظر سے گزر رہا ہے, بہت ہی لوگ اس کو شیئر بھی کر رہے ہیں. اور وہ یہ چیز ہے کہ ایک نعت ہے, ایک دوست نے پڑھی ہے سوری, کہ میں ہوں قادری سنی ٹن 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 ٹن. تو یہ نعت بڑی کافی لوگوں نے اس کو بڑے ایک برے طریقے سے پیش کیا ہے, بڑے کلپس وغیرہ ایڈٹ کر کے اور بنا بنا کے پیش کر رہے ہیں. دوستو پرانے وقت کی ایک بات ہے, ایک کہاوت ہے کہ صبح کا بھولا اگر شام کو گھر آئے تو اسے بھولا نہیں کہتے. یہ بات میرے سب دوست اس کو ایگری کرتے ہیں اس بات کے ساتھ. میں بھی الحمدللہ ایک سنی ہوں اور میں اس بات کو بڑے جب میں نے یہ پہلی دفعہ یہ نعت دیکھی تھی یا سنی تھی, مجھے بڑا دکھ ہوا سن کر کے یہ بڑی غلط اس نے کی ہے یا غلط اس نے لفظ چوز کیے ہیں. تو ٹھیک ہے, صبح کا بھولا اگر شام کو گھر آئے اسے بھولا نہیں کہتے. اگر اس انسان نے آپ سے معافی مانگ لی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, میں نے غلطی سے یہ نعت پڑھی ہے, مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے, میں معذرت کرتا ہوں آپ سے, تو دیکھیں اچھے یا برے کا فیصلہ کرنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے. کسی کو معاف کرنا یا کسی کو سزا جزا کا حق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے, آپ کو یا مجھے نہیں ہے. تو میں ان دوستوں کی ریکویسٹ ہاتھ جوڑ کے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں جو دوست اس ویڈیو کو ایڈٹ کر کے اور ایک کلپ کے ساتھ یہ ہالی ووڈ موویز کے ساتھ ملا کے اس کو پیش کریں صرف پیسوں کی خاطر. اور آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ یہ ویڈیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس کو میں نے مونیٹائز نہیں کیا, اسے میں کچھ بھی نہیں کما رہا ہوں, کیونکہ مجھے دلی طور پہ اس بات کا افسوس ہوا ہے کہ انہوں نے نعت کو اس طرح سے پیش کیا ہے. لیکن وہ ایک بات کا اللہ تعالیٰ اور اس کا اس انسان کا جس نے یہ نعت پڑھی ہے وہ اللہ کا اور اس کا معاملہ ہے, ہم اس میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. تو میں یہی دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پلیز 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 ایسی ویڈیوز کو شیئر نہ کریں. دوستوں آپ کے ساتھ میں یہاں پر ایک بات اور شیئر کرتا چلوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک احادیث ہے کہ معاف کر دینا سب سے بڑا انتقام ہوتا ہے. تو اگر آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں, اگر ایک انسان اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے, مان لیتا ہے کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے مجھے معاف کر دیں, تو اس کو معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوتا ہے اور انسانیت پہ آپ یہ احسان بھی کرتے ہیں کہ آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں. معاف کر دینا سب سے بڑا انتقام ہے. اور یہاں پہ میں آپ کو ایک کلپ دکھا دیتا ہوں اس کا کہ جہاں پہ اس نعت خوان نے آ کر معافی مانگی ہے. انڈیا کا مزاج ہے وہ اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. تو کوئی 8 سال پہلے میں نے اس کلام کو پڑھا تھا, اس کے بعد ہمارے علماء کرام کی طرف سے اسی وقت میں نے 8 سال پہلے پڑھنا چھوڑ دیا اور اس سے کافی ہمارے سنی عوام کو تکلیف پہنچ گیا, یہ کیسے الفاظ آپ نے پڑھے ہیں. لیکن خیر جب پڑھا تھا اس وقت اتنا شعور نہیں تھا, وہ بالکل ابتدائی معاملہ تھا, نعت خوانی میں شروع میں پہلا کوئی البم تھا, تو میں نے اس وقت یہ کلام اور یہ الفاظ استعمال کیے. اور کوئی 8 سال ہو گئے اس کلام کو میں نے دوبارہ نہیں پڑھا. اب دوبارہ یہ سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو پرانی والی وائرل ہوئی ہے. خیر میں نے ان سنی لوگوں کو عوام لوگوں کو اس سے تکلیف ہے, ان سے مدد پاؤں اور اس سے اب میرا کوئی تعلق ہی نہ میں پڑھتا ہوں. دوستوں بس میں صرف اور صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا, بلکہ میں وارننگ بھی دینا چاہتا ہوں دوستوں کو, ان یوٹیوبرز کو جو اس ویڈیو کو ایڈٹ کر کے شیئر کر رہے ہیں صرف اور صرف اپنے پیسے کمانے کی خاطر. تو دوستو اگر اس نے تو جو کر لیا سو کر لیا, اگر آپ اس ویڈیو کو اپنے طریقے سے بڑھا چڑھا کر ایڈٹ کر کے زیادہ اگر پھیلائیں گے تو آپ اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے آخرت کے دن کہ آپ نے کیا کیا. تو دوستو بس میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ایسی کوئی بھی ویڈیوز اپلوڈ نہ کریں اور نہ ہی شیئر کریں, کیونکہ یہ ایک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جا رہا ہے, اس نے یہ ایک مذاق, اس کو قطعی نہیں سمجھا جا سکتا. تو یہی ریکویسٹ ہے کہ بس آپ اس طرح کی ویڈیوز کو شیئر نہ کریں اور جتنا ہو سکے آپ اس سے بچیں ان چیزوں سے. اور ہم نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے اس چیز کا کہ ہم نے ناموس رسالت کے لیے یا تحفظ ناموس رسالت کے لیے کیا کیا ہے دنیا میں. تو دوستو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو یا میری باتیں آپ کو پسند آئیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ کو پسند نہ آئے میری باتوں سے, کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں اسے معافی مانگنا چاہتا ہوں. بس میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ لوگوں کی اصلاح ہو سکے. تھینک یو سو